अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फ़ारूक भाई उर्दू बचाओ तहरीक एक नए वीडियो के साथ। आज जो रिश्तेदार जो तमाशा बनाते हैं गरीब का, जैसे कि कोई रिश्तेदार बीमार रहता है, कोमा में रहता है, बिल्कुल खाने को नहीं रहता है, उसको पहनने को नहीं रहता है, उन्हें बिल्कुल इलाज नहीं करा सकता है। जब कोई रिश्तेदार उसको आके ये नहीं बोलता कि भाई तू इलाज करा ले, तू अच्छा खा, तू अच्छी ज़िंदगी गुजार, तेरे को क्या होने का है, तू ये ले ले, कोई रिश्तेदार उसको नहीं बोलता। जब आदमी तड़प तड़प के मरता है, आदमी परेशानी का सामना करता है, आदमी अपनी बीमारी के अंदर इलाज नहीं करा सकता है, अपनी गरीबी के अंदर घुट घुट के मर जाता है, जब कोई रिश्तेदार भी उसके नहीं आता। अगर मौत आ गई, उसको मर गया बोल के अगर सुन लिए हम, तो आते आते मौज रोटी लाते हैं, दही रोटी लाते हैं, आजू बाजू वाले खिचड़ी खट्टा ला के देते हैं। देखिए आप, इंसान जिंदा है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। अगर इंसान मरते रिश्तेदार भी आते हैं, अरे चलो जल्दी करो। जब वो बीमार था तुमने उसका इलाज नहीं कराए, जब वो बीमार था उसका तुम ऑपरेशन नहीं कराए, जब वो बीमार था उसकी ECG नहीं निकाले, जब वो बीमार था उसका बिल नहीं बने, जब वो बीमार था उसको खाने को नहीं दिए, जब वो बीमार था उसको देखने को नहीं आए, जब वो बीमार था उसके बारे में नहीं सोचे। आज जैसा वो मर गया, चलो भाई चलो करो, जैसे कि एक इस तरीके से मोहब्बत जताते हैं कि इससे बड़ा कोई रिश्तेदार नहीं है। अरे मेरे भाई, जिंदा रहे तक उसकी दुआ लो, जिंदा रहे तक उसका इलाज कराओ, जिंदा रहे तक उसकी परेशानी को दूर करो, जिंदा रहे तक उसकी मजबूरी को देखो, उसके घर को जाके देखो उसके कैसी ज़िंदगी गुजर रही है, उसके घर को जाके देखो उन्हें क्या खा रहा है, उसके घर को जाके देखो उन्हें कैसी बीमारी में मुब्तला है, उन्हें घर को जाके देखो उसकी बीमारी कौन करा रहा है। कोई नहीं देखने वाला है। उसके तरफ पलट के नहीं देखते हैं, सुनते हैं लोगों से कि फ़लाना शख्स बीमार है, फ़लाना शख्स को ये हो गया, फ़लाने शख्स को ये हो गया, फ़लाना शख्स को खाने को नहीं है। फिर भी रिश्तेदार उसके पास नहीं जाते, रिश्तेदार उसके बारे में नहीं सोचते, रिश्तेदार उसकी सोच भी नहीं सकते, उसके तरफ पलट के भी नहीं देखते। अगर सुन लिए इंतकाल हो गया, आते आते लोग मौज रोटी ला लेते, कोई दही रोटी ला लेते, लो भर के लो, अब क्या मुर्दा खाएंगा भाई। जब जिंदा था उसको 10 पैसे की दवा नहीं खिलाए, मरते दही रोटी मांस ऐसा लाके थैलियों के थैलियां फेंक देते हैं अंदर। पड़ोस में भी बीमार चबूतरों पे बैठ के खांसता है, बीमार बैठ के उन्हें अपने आप को रोता है, तो भी कोई पड़ोसी उसके इलाज नहीं देता, ना कोई पड़ोसी उसको लेके जाके दवा दिलाता, ना कोई पड़ोसी उसके बारे में सोचता। जैसा मरते, अरे बाजू वालों का इंतकाल होगा, चलो जाओ खट्टा खिचड़ी भेजो जाओ। क्या है मेरे भाई, ये किसके लिए, ये कौन सी दुनिया के लिए? अरे अल्लाह के वास्ते तुम्हारे पास है तो दो। जो तुम्हारी गरीब आदमी जो है, तुम्हारी जमीन है मेरे भाई, दे, खेती है, तुम कितना भी खेती में डालोगे, जैसा खेती में डालने से एक दाना डालने से 1000 निकलते हैं, गरीब आदमी को खिलाने से आपकी नेकी में इजाफा होता है, आपकी कमाई में इजाफा होता है, आपकी कमाई हलाल होती है, आपकी सेहत अच्छी रहती है। आप बीमार की खिदमत नहीं करते, आप गरीब को नहीं देखते, मगर गरीब आदमी मरते ऐसा आ जाते हैं, लाइन लगा के आ जाते हैं, अरे क्या हुआ क्या हुआ, चलो चलो करो। उनके बच्चों को बोलते हैं मत मत, ठीक है, अरे है कुछ पैसा है नहीं है, मैं लो चलो। 12 जने 12 नखरे करते हैं, कोई देख लगा देता है, कोई देख ला लेता है, कोई कुछ ला लेता है। अरे जब जिंदगी के अंदर एक दाने के लिए मोहताज था, उन्हें एक निवाले के लिए मोहताज था, एक गोली के लिए मोहताज था, मगर जिंदगी में करने वाला कोई नहीं था। मरने के बाद में हर आदमी आके अपनी अपनी राय जताता है, अपनी दौलत का नशा बताता है, अपनी दौलत का घुमंड बताता है। ऐसा बोलता है जैसे कि ज़िंदगी भर इसको पाला है, ज़िंदगी भर इसकी परेशानी को दूर करा है, ज़िंदगी भर इसके बारे में सोचा है। अरे कोई नहीं सोचता मेरे भाई, कोई नहीं सोचता। बाप मर गया तो बेटा अम्मा मरे बाद आता है, भाई मर गया तो भावज मेरे बाद आता है,
ایک آدمی مر گیا، چچا مر گیا، تو چچی مرے بعد میں اس کے گھر کو آتا ہے، پھر پوچھتا ہے کہ بھائی کیا ہے تمہارے گھر میں، کہ سونا ہے کیا؟ ارے کیا ہے میرے بھائی، ایک میت کو دفنا کے پھر جالے جاتا ہے، پھر کب مرتی، وہ مرنے کے بعد میں پھر آگے پوچھتا ہے اس کو کہ کیا ہے بھائی تمہارے کیسے حالات ہے، کیا رشتے دار ہے میرے بھائی؟ ارے نہیں ہے، اللہ اس کے ذمہ دار ہے تو آپ دیا کرو، غریب کی مدد کیا کرو، تم جتنی غریب کی مدد کرو گے اللہ تمہاری اتنی مدد کرے گا۔ غریب آدمی کو مدد کرنے سے تمہاری ساری پریشانی دور ہوتی ہے۔ تم یہ مت سوچو کہ تم غریب کو دینے سے نقصان میں ہو جائیں گے، تم فائدے میں ہو جائیں گے غریب کو دینے سے۔ غریب بیمار ہے مگر اس کا علاج نہیں کرا سکتے، غریب مر گیا تو آ کے آپ ہمدردی جتاتے، چلو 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 چلو، ہاں کرے نہیں کرے، ہاں انتظام ہوا نہیں ہوا، چلو دو میں دوں کیا پیسے، ایسا پوچھتے۔ ارے جب غریب بیمار تھا تو آ کے آپ اس کو 10 پیسے دے دیتے، ایک ٹائم کی دوا کھلا دیتے، ایک وقت کا کھانا کھلا دیتے، ایک آپ اس کو فروٹ دے دیتے تو شاید تمہیں دعا دے دیتا۔ یہ نہیں ہے میرے بھائی۔ غریب آدمی مرنے کے بعد میں اس کو آ کے ہمدردی جتاتے۔ ہاں کچھ لوگ خبر گھر کرنے آتے ہیں، میت مر گئے بولے تو کچھ گھر کرنے سے واپس ہو جاتے ہیں، کچھ مسجد کرنے آتے ہیں جنازے کی نماز میں، بعض جنے روڈ پہ ٹھہر جاتے ہیں جنازے کی نماز کے لیے، اندر بھی نہیں آتے اس کے جنازے کی نماز کے اندر، باہر سے چلے جاتے ہیں۔ کچھ لوگ قبرستان تک جاتے ہیں، قبرستان سے غائب ہو جاتے ہیں۔ قبرستان گھر کا نہیں، اس کے 200-300 آدمی رہتے ہیں، قبرستان کو جانے کے بعد میں 30-35 آدمی یہاں ٹھہر جاتے ہیں، 40 آدمی بہت سے بہت رہتے ہیں۔ 40 آدمی رہنے کے بعد میں 10-12 جو اس کے قریبی رشتے دار ہے، جو اس کے بچے، اس کے داماداں، اس کے بھائی کے بھتیجے، یہ اس کی خبر کرنے رہتے ہیں، باقی کے سب چو طرف پھیل جاتے ہیں، وہ جھاڑ کے نیچے وہ خبر کرنے، وہ 30-35 آدمی ایسا بڑھ جاتے ہیں۔ پھر وہاں پہ لیڈرشپ بولتے ہیں، وہاں پہ اپنے مصروفیات کی باتیں کرتے ہیں، اپنے رشتے داروں کی باتیں کرتے ہیں، جیسے کہ اب کبھی ملے ہی نہیں تھے وہ لوگ، بس اب یہ موتا میں مل گیا تو پھر اس کی جورو کی موتا میں ملنا ہے۔ دیکھیے آپ، گھر کہنے 200، مسجد کرنے جاتے 100، قبرستان کرنے جاتے 50-60۔ یہ رشتے دار ہے، یہ رشتے دار ہے، اس کا جواب دینا ہوگا تمہیں۔ کیوں؟ یہ مزہ جو موت کا جو مزہ ہے، ہر جاندار چیز کو چکھنا ہے۔ آج کسی انسان مرا ہے، کل ہم کو بھی مرنا ہے، آج ہم مرے ہیں کل تم کو بھی مرنا ہے، تم مرے ہیں، یہ دنیا کا دستور ہے۔ میرے پردادا مرے، میرے باپ مرے، میرے باپ مرے، میں مروں گا، میں مروں گا، میرا بچہ، یہ سارے کے سارے چیزیں ایک دن موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ہم کیا گھمنڈ میں ہیں، کس گھمنڈ میں ہیں؟ ہم آئے کیا لے کے آئے، کیا لے کے جائیں گے؟ لے کے جانا ہے، لے کے آئے خالی ہاتھ آئے، خالی ہاتھ جانا نہیں ہے، ہمیں نیکی لے کے جانا ہے۔ اللہ کے واسطے میں ہم غریب کے اوپر ہم توجہ دیں، غریب کے اوپر ہم سوچیں، غریب کا آدمی کیسا جی رہا ہے، ہمارے پاس ہے تو ہم دینا چاہیے، نہیں ہے وہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اگر ہم رکھ کے نہیں دے رہے تو اللہ بھی رکھ کے نہیں دے گا، اللہ بھی تمہیں کوتاہی کرے گا۔ پہلے کے صحابہ کیسے تھے دیکھیے آپ، ان کا دور کیسا تھا، ان کے کیسے اصول تھے، انہوں کیسا اللہ رسول کو راضی کرنے والے تھے، ان کو کیسا خوف تھا اللہ کا۔ آج جتنے ہم تعلیم یافتہ ہو رہے ہیں اتنے اللہ سے دور ہو رہے ہیں، ہم غریبوں سے دور ہو رہے ہیں، غریب کو دیکھ کے نظر مندی کر لیتے ہیں، غریب کو دیکھ کے ہم بالکل مایوس ہو جاتے ہیں۔ بعض جنے تو غریب آدمی کو تو اس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ ان کے پیٹ میں دھڑکا ہو جاتا ہے۔ مت کرو میرے بھائی، یہ دنیا چھوٹی سی ہے، تم جو کرو گے وہ بھرو گے، جو تم اچھائی کرو گے تو اللہ تمہیں بھی اچھا رکھے گا، اللہ تمہاری صحت دے گا۔ اور میں ابداً گزارش کر رہا ہوں میرے ہندو مسلم فالوور سے، میں ابداً گزارش کر رہا ہوں کہ آپ کنے ہے تو آپ غریب کی مدد کرو، اور اللہ کے واسطے میں اللہ رسول کو راضی کرنے کا کام کرو، دکھاوے کا کام مت کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے۔ تم جتنا غریب سے محبت کرو گے اللہ تم سے اتنی محبت کرے گا۔ تم دنیا اگر رکھ کے بھی جاؤ گے تو تمہارے بیوی بچے تمہیں یاد نہیں کریں گے، تمہیں غریب یاد کرے گا، غریب دعا دے گا، غریب کی تم دعا لو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں نیک بنائے گا۔ اور ایک اللہ کی عبادت کرنے والے بنو، ایک اللہ کی عبادت کرو، نمازوں کی پابندی کرو، قرآن مجید کو کھول کے ترجمے سے پڑھو، اور اپنی صحت کا خیال کرو، اپنے ماں باپ کی خدمت کرو اور غریبوں کی مدد کرو، یہ تمہارا حق ہے۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو اچھا دکھا تو کمنٹ کرو، لائک کرو، شیئر کرو، فالوور بڑھاؤ، اور اللہ کے واسطے میں میرے ہندو مسلم بھائیوں کو صحت کے بارے میں خیال کیجیے، اپنے ماں باپ کی خدمت کیجیے۔